السلام علیکم سر، یوٹیوب چینل میں باری والا اور پہاڑ پر خوراک کو نکلا میں 340 پریشان کر کھڑے کیا تو وہ پھر پہچان ہے ساڑھے پہلے چینل لائک کو شیئر کرو تو سبسکرائب بلاگ میں کرے گا تو دیکھنا ٹھیک ہو گیا سارے چینل آپ کو میرا تو گانا میرے کو اب تیل چھلکے لیا سے آج کل دور آ گیا پریشان ہے نال جو بہار آن کے سہول کا سنا میں نے سنگا جتنا ٹھیک سنگا ہے ہمارا سارے چینل کو لائک تو شیئر کرے تو سبسکرائب لازمی کرے تو کیونکہ روزانہ بھی نویں ویڈیو لے کر آئے سو تو ویڈیو کو دکھائے پورا تو کل بھی ویڈیو ادا کرے سو انتظار کل بھی ویڈیو تو ماحول والی دے سو چار سال ہی سی تو ان ویڈیو کو پورا دکھائے تو آپ کو اگلا کلپ سین بڑے زور دے گیا دیکھ سو